عليكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين وكان الله بكل شيء عليما إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا وأصحاب سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين آمين اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم وصلي عليه الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين الصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار برکت سے ان کو رزق کے حلال ہمیشہ نصیب فرما رزق کے حلال کمانا رزق کے حلال کھانا نصیب فرما اے اللہ مقصد اپنے لیے اپنے گھر والوں کے لیے رزق کمانا ہے یا اللہ اس مقصد کے اندر ان کو کامیابی عطا فرما الہ العالمین بندے کا کام ہے کوشش کرنا تیرا کام ہے اس کے اندر کامیابی عطا فرمانا میرے اللہ انہوں نے محنت کی ہے کوشش کی ہے الہ العالمین انہوں نے اپنا کام پورا کر دیا اللہ تو اپنے فضل و کرم سے اس کے اندر ان کو کامیابی عطا فرمانا الہ العالمین اہل علاقہ کو ان کے ساتھ تعامل کرنے کی توفیق عطا فرمانا میرے اللہ یہ بھی تیری کی نعمت ہے اتنا بڑا ان کا یہ کام ہے یہ دیکھ کر ان کو بھی ہم سب کو بھی خوشی ہو رہی ہے میرے مالک ان کے لیے یہ خوشیاں ان کے حق میں مبارک اور بابرکت فرمائے الہ العالمین نظر بد سے محفوظ و محمود فرمائے منافقین کے نفاق سے حسدین کے حسد سے محفوظ و محمود فرمائے یا اللہ جتنے بھی لوگ محنت کرتے ہیں کوشش کرتے ہیں کاروبار کرتے ہیں یہ کاروبار کرنا تجارت کرنا پیارے آقا کریم علیہ الصلوۃ والسلام کی سنت ہے سب کو سنت پر عمل کی توفیق عطا فرما جتنے بھی لوگ کوشش کرتے ہیں محنت کرتے ہیں ان کو اس کے اندر کامیابی عطا فرما سب کو رزق کے حلال نصیب فرما الہ العالمین جو کچھ مانگا عطا فرما جو کچھ نہیں مانگ سکے تو بہتر جانتا ہے ان کے حق میں ہم سب کے حق میں تمام امت مسلمہ کے حق میں جو بہتر ہے بن مانگے عطا فرما اللہم صلی علی سیدنا و اصحاب سیدنا و مولانا محمد و بارک وسلم صلی علی الہ العالمین جتنے بھی دن یہاں پر کام رہا ان کے دوستوں نے ساتھیوں نے ان کے ساتھ تعاون کیا محنت کی ان کی مدد کی الہ العالمین سب کے خلوص محبت کو اپنی برگاہ کے اندر قبول فرما سب کو اپنی برگاہ سے جزا اور اجر عطا فرما اللہم صل علی سیدنا و اصحاب سیدنا و مولانا محمد و بارک وسلم صلی علی برحمتک یا ارحم الراحمین جائے جی ہے سر
Barbie, for the last service. Barbie,